बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिरीन मुईन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लक़द कर्रमना बनी आदम व हमलनाहुम फिल बर्रि वल बहर व रज़क़नाहुम मिनत तय्यिबाति व फ़ज़्ज़लनाहुम अला कसीरिन मिम्मन खलक़ना तफ़दीला। जैसा कि इससे पहले बयान किया गया कि इस्लाम की नज़रों में कुरान की रोशनी में इंसान तमाम मखलूक़ात आलम से अफजल है। कि अगर एक तरफ पूरी कायनात को रखा जाए और दूसरी जानिब फ़कत एक इंसान को रखा जाए तो एक इंसान अफजल है पूरी कायनात से। आज सिर्फ एक दो नुक्ता आपके सामने अदबी एतबार से बयान करके और फिर ज़्यादातर तारीफ से मरबूत। जैसा कि एक तफसीर का आपके सामने हवाला दिया गया और इसमें भी सामने आपको लिख दिया गया कि अगर आप इस तफसीर को पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत से वो नुकात जिसकी जानिब हमको मुतवज्जे होना चाहिए उन तमाम बातों की जानिब हम मुतवज्जे हो सकते हैं। अल फ़ुरक़ान की तफसीर अल क़ुरआन बिल क़ुरआन व सुन्नह, यानी तफसीर कुरान खुद कुरान मजीद की आयत की रोशनी में और ख़ुद सुन्नत यानी अक़वाल मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रोशनी में। आज उससे चंद नुकात आपके सामने अदबी एतबार से बयान करके फिर हम असल गुफ्तगू यानी जो तारीख़ की कुछ मिसालें हैं वो मैं आपके सामने पेश करूँ। देखें, जिस वक्त आप कुरान मजीद की इस तफसीर को मद्देनज़र रखेंगे, अल फ़ुरक़ान फ़ी तफ़सीर अल क़ुरआन बिल क़ुरआन व सुन्नह, मैंने एक आयत आपके सामने कि तकरीम शराफ़त व बुज़ुर्गी सिर्फ़ और सिर्फ मोमिन का हक़ है, मोमिन के अलावा किसी दूसरे इंसान का हक़ नहीं। उसमें मैंने एक आयत आपके सामने पेश की थी, बल इबादुम मुकरमूना, कि जो असल आयत तो फरिश्तों के बारे में है लेकिन इसको इसलिए पेश किया गया था कि इसमें मुकरम बंदों की दो सिफतों का तस्करा किया गया था। एक ला यस्बिक़ूनहु बिल क़ौल और दूसरे वहुम वहुम बिअम्रिही यामलून। एक अपनी बात को उसकी बात के आगे नहीं बढ़ाते हैं, जो हुक्म परवरदिगार होता है दूसरे उसी के सामने सरे तस्लीम हम रहते हैं। जिस वक्त आप बहुत गौर से सुनिएगा, ये बहुत लतीफ़ नुक्ता है कि जिस वक्त आप कुरान मजीद की इन दोनों आयतों को मद्देनज़र रखिएगा अदबी एतबार से, तो जैसा कि कुछ बातों की जानिब पहले दर्स में भी बयान किया था कि इस आयत में कुछ ताकीदात इस्तेमाल हुई हैं, कुछ ताकीद इस्तेमाल हुई हैं। एक खुद लाम ताकीद है, दूसरे क़द, ये भी तहक़ीक़ और ताकीद के लिए इस्तेमाल होता है। तीसरे खुद कर्रमना,
जिस वक्त आप इस बाब को देखेंगे तो इस बाब में और बाब इफ़आल में एक फ़र्क है। मुकरमून किस बाब से है? बाब इफ़आल से। मुकरमून बाब इफ़आल से है और कररमा बाब तफ़ईल से। जिस वक्त आप बाब तफ़ईल के माना देखिएगा तो एक माना उसके हैं तफ़सील के, तक़सीर। और जब आप रुजू कीजिएगा अदब की किताबों की जानिब तो तफ़सीर 3 तरीक़े से इस्तेमाल हुआ है अरब में। तफ़सीर दर फ़ेल, तफ़सीर दर फ़ाइल और तफ़सीर दर मफ़ऊल। यानी कभी तफ़सीर खुद फ़ेल में होती है और कभी तफ़सीर खुद फ़ाइल में होती है और कभी कभी ये तफ़सीर और ज़ियादती, कसरत और ज़ियादती खुद मफ़ऊल के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो ये 3 तरह की तफ़सीर कुरान मजीद में इस्तेमाल की गई है। इस लक़द कर्रमना में और ये बाब इफ़आल जो होता है वो उस तक़सीर के माना से खाली होता है। आपने जैसे तफ़सीर दर फ़ेल के लिए आपने पढ़ा था तब वफ़ा ज़ैदुन, यानी क्या मतलब कि ज़ैद ने बहुत ज़्यादा तवाफ़ किया। एक मवतल अम्वाल या माल, मवेशी बहुत ज़्यादा मरे, तो ये खुद फ़ाइल में कसरत है। और मफ़ऊल के लिए इस्तेमाल होता है गल्लक़तुल अबवाबा, यानी तमाम दरवाज़ों को बंद कर दिया। तो ये 3 तरीक़े से, एक कसरत व ज़ियादती खुद फ़ेल के अंदर, दूसरे कसरत व ज़ियादती, इसको लिखें और देखें, कसरत व ज़ियादती कभी फ़ेल, कभी फ़ाइल, कभी मफ़ऊल के अंदर होती है। फ़ेल जैसे तवफ़ा ज़ैदुन, फ़ाइल मवता माद, यानी मवेशी जानवर। गल्लक़तुल अब्वाबा, तमाम दरवाजे, यहाँ पे तर्जुमा होता है तमाम दरवाजे मैंने बंद कर दिए, तमाम दरवाजे। ये जनाबे यूसुफ अलैहिस्सलाम के वो बयान करते हैं कि मैंने तो तमाम दरवाजे बंद कर दिए थे, तमाम के तमाम दरवाजे बंद थे, के लिए कैसे खुल गए थे? तो यहाँ पर बेमाने तमाम। तो कह रहे जिस वक्त हम इस आयत को देखेंगे और इस मुकरमून को देखेंगे, दोनों में ज़मीन व आसमान का फ़र्क। पहला फ़र्क क्या है कि जो ताकीदात कुरान मजीद ने बनी आदम की शराफत व करामत के लिए इस आयत में इस्तेमाल की है, वो जो फरिश्तों की करामत को बयान किया है वो तमाम की तमाम ताकीदात उसमें इस्तेमाल नहीं की है। बल इबाद मुकरमून नकरा, उसके बाद सिफर, कोई इसके साथ ज़्यादा ताकीद इस्तेमाल नहीं हुई है। लेकिन इसमें एक साथ एक लाम ताकीद के लिए, दूसरे क़द ताकीद के लिए, तीसरे खुद कर्रमना का वजूद की जिसमें कसरत पाई जाती है। मैं अभी इसका तर्जुमा करता हूँ किस तरीके से आप इसका तर्जुमा कर सकते हैं। तीसरे ना खुद ज़मीर मुतकल्लिम का होना, कि खुदा बंद आलम अपनी अज़मत को जब ज़मीर मुतकल्लिम यानी वाहिद, कलाम करने वाला वाहिद हो, एक हो, तन्हा हो, लेकिन अपने लिए जमा की ज़मीर इस्तेमाल करे तो वो ताज़ीम के लिए इस्तेमाल होती है। यानी खुदावंद आलम अपनी अज़मत व शराफत भी अगर बयान करना चाह रहा है तो ज़मीर पहले खुद इंसान के करामत को बयान किया और उस करामत को अपनी अज़मत भी बयान कर रहा उसी के ज़ैल में। यानी इंसानी करामत व शराफत हुआ है कि जो सिर्फ वही नहीं बल्कि खुदावंद आलम उसकी करामत को बयान करने के बाद खुद अपनी अज़मत को भी बयान कर रहा है कि मैं वो अजीम हस्ती हूँ कि जिसने ऐसे इंसान को कि जिसको मैंने इतना शरफ व कमाल अता किया, वो है बनी आदम, वो है इंसान। तो अगर यहाँ पर जो कसरत व ज़ियादती फ़ाइल उसके कोई माना भी मैंने तफसीर में नहीं देखे, यानी जब जहन दौड़ा रहा था तो उस वक्त मैं अभी इस तक नहीं पहुँच पाया कि आया मैं इसको किसी तरीके से तर्जुमा कर सकता हूँ या किसी तफसीर में इसको नक़ल किया गया कि नहीं किया गया। लेकिन ये दो माना, एक फ़ेल और दूसरे मफ़ऊल,
یہ دونوں کے دونوں معنی یہاں پر صحیح ہے۔ جس وقت آپ اگر فعل میں لیں گے لقد کرمنا بنی آدم، طوف زید، زید نے بہت زیادہ طواف کیا، تو طواف کی کثرت کو بیان کیا جا رہا ہے۔ تو جب آپ اس کا فعل کے اندر کثرت و زیادتی کو بیان کرنا چاہیں گے تو گویا خداوند عالم یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ لقد کرمنا بنی آدم، کہ ہم نے بنی آدم کی یہ کرامت و شرافت بہت زیادہ عطا کی، یعنی خود یہ کرامت و شرافت جو ہم اس کو عطا کر رہے ہیں خود یہ ایک بزرگی ہے، لیکن اس میں بھی ہم نے اس کو کرامت عطا کی۔ اب آپ یہ کیسے پہچانیں گے؟ کبھی خلقت کے اعتبار سے، کہ جب خداوند عالم نے خلقت کے اعتبار سے اس کا تذکرہ کیا تو کہا احسن الخالقین، تبارک اللہ، خود اپنی بھی اور پھر اس خلقت کے بارے میں اپنی بزرگی کو بیان کر رہا ہے، فتبارک اللہ احسن الخالقین، یعنی اپنی عظمت کو اس انسان کی خلقت کے بعد بیان کر رہا ہے کہ میں نے ایسے انسان کو پیدا کیا، پس پاک و پاکیزہ اللہ، کہ جو احسن الخالقین ہے۔ کس کی خلقت کے بعد کا خداوند عالم ہے؟ انسان کی خلقت کے بعد۔ اور دوسرے احسن التقویم، خود خداوند عالم نے اس کو احسن تقویم قرار دیا۔ تو اگر آپ چاہیں تو اس کا یعنی کثرت در کرامت، کہ خود اس کرامت جو اس کے اندر یعنی خود کرامت کے اندر جو شرافت و بزرگی پائی جاتی ہے، اس شرافت و بزرگی میں بھی خداوند عالم نے اور اس کو زیادہ کرامت و شرافت عطا کی۔ یعنی جیسے وہ شرافت و کرامت آپ کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ جیسے کہ میں نے خود آپ کے سامنے حدیث پڑھی تھی، حدیث قدسی، کہ اے میرے بندے تو میری اطاعت کر، اگر تو میری اطاعت کرے گا تو میں تجھ کو اپنے جیسا بنا دوں گا۔ پہلے انسان بنایا مخلوق تھی، لیکن مخلوق سے اٹھا کر کے رہو گے مجھ سے کم، لیکن میں تمہارے اندر وہ تمام صفات و کمالات پیدا کر دوں گا کہ جو میرے صفات و کمالات، کہ میں ایسا زندہ ہوں جس کو کبھی موت نہیں آتی، میں تم کو ایسا بنا دوں گا کہ تم کو کبھی موت نہیں آئے گی۔ میں ایسا غنی ہوں کہ جو کسی کا محتاج نہیں ہے، میں تم کو ایسا غنی بنا دوں گا کہ تم کسی کے محتاج نہیں رہو گے۔ میں وہ ذات ہوں کہ جس کا ارادہ کرتا ہوں وہ شے ہو جاتی ہے، میں تم کو ایسا بنا دوں گا کہ تم جس شے کا ارادہ کرو گے وہ شے ہو جائے گی۔ تو یعنی یہ کرامت اس طریقے سے۔ دوسرے خود مفعول کے اندر یعنی جتنی بھی کرامت کے اقسام ہو سکتے ہیں، غلقت الابواب، میں نے تمام کے تمام دروازوں کو، تو یہاں پر کرمنا بنی آدم، ہم نے بنی آدم کو کرام، یعنی جتنے بھی کرامت و شرافت و بزرگی کی اقسام ہو سکتے ہیں، جو جو کرامت و بزرگی شمار کی جا سکتی ہے، وہ تمام کی تمام کرامت و بزرگی میں نے انسان کے اندر رکھی۔ یعنی چاہے آپ اس کو کثرت در فعل میں لیں کہ اتنی کہ جتنی جو کرامت اس کی تھی میں نے اس سے بھی اٹھایا اس کو اور زیادہ کرامت عطا کی۔ دوسرے یہ کہ جب آپ اس کو مفعول کے معنی میں لیں گے، یعنی جتنی بھی آپ کرامت کے اقسام تصور کر سکتے ہیں، جس چیز کو آپ کرامت تصور کر سکتے ہیں، وہ ساری کی ساری صلاحیتیں، ساری کی ساری استعداد خود اس انسان کے اندر میں نے رکھی۔ تو دونوں میں فرق ہے۔ جو ملائکہ ہے وہ صرف مکرم ہے، ممکن ہے کسی ایک اعتبار سے، اس اعتبار سے کہ وہ کبھی نافرمانی پروردگار نہیں کریں گے، ان کو جو حکم دے دیا گیا وہ صرف اسی کے اوپر عمل کریں گے، اس کے سوا ان سے کوئی مطلب نہیں۔ جو رکوع میں اور رکوع میں، جو سجدے میں اور سجدے میں جو تحلیل کر رہا تھا، اس کے علاوہ کچھ اور، تو وہ ایک اعتبار سے ان کو کرامت عطا کی۔ لیکن خداوند عالم نے اس انسان کو متعدد اعتبار سے جتنی کرامتوں کو آپ تصور کر سکتے ہیں، وہ ساری کی ساری کرامت و شرافت و بزرگی خداوند عالم نے اس انسان کو عطا کی۔ تو آپ اس کو یاد رکھیں گے کہ یہ صرف اس لیے بیان کیا گیا تھا جو یہ آیت پیش کی گئی تھی، بل عباد المکرمون، چونکہ اس کے اندر مکرم بندوں کی دو صفتوں کو تذکرہ کیا گیا تھا کہ ایک اپنے باتوں کو خدا کی باتوں سے آگے نہیں بڑھاتے ہیں، دوسرے اس کے حکم کی سرتابی نہیں کرتے، جو اس کا حکم ہوتا ہے اسی کے اوپر، اس لیے پیش کیا گیا تھا۔ لیکن اس کرامت و شرافت میں اور اس کرامت و شرافت میں زمین و آسمان کا فرق۔ دوسری جو چیز میں نے آپ کے سامنے ذکر کی تھی، یہ ضمیر متکلم، اس کے بارے میں بھی، اور خود یہ تمام کی تمام چیزیں میں نے اسی کے ذیل میں بیان کر دیا کہ احسن الخالقین، یہ بھی خود اس کی عظمت و بزرگی کو بیان کرنے کے لیے، دوسرے تبارک اللہ احسن تقویم، اور یہ احسن الخالقین۔ دوسرے جو میں نے رزق کے متعلق آپ کے سامنے بیان کیا تھا کہ امام نے ارشاد فرمایا، ایک امام زین العابدین، دوسرے امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام، کہ امام
चौथे इमाम ने इरशाद फरमाया कि हयात वो तैयबा से मुराद तीन चीज़ें, हयात तैयबा, दूसरे ज़ुर्रियत तैयबा, तीसरे रिज़्क़ तैयब। और इमाम मोहम्मद बाक़ी ने इरशाद फरमाया कि उस तैयब से मुराद इल्म। इस तैयब को जो किन किन माना में कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है वो मैं आपके सामने, कि खुद सूरह नहल में हयात तैयब के लिए ये तैयबात इस्तेमाल हुआ, तैयब इस्तेमाल हुआ है। सूरह नहल आयत नंबर 57, खुदावंद आलम इरशाद फरमाता है, मन अमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा फहुवा मुमिनुन फलनुहियन्नहु हयातन तय्यबा। कि जो भी मन मौसूला, यानी इसमें भी तमाम के तमाम शामिल है, कि जो भी सालेह अमल अंजाम दे, चाहे वो मर्द हो या औरत, मिन ज़करिन उन्सा, जिसने भी सालेह अमल नेक अमल अंजाम दिया, चाहे वो मर्द हो या औरत, वह हुआ मोमिन, लेकिन इस नेक अमल के साथ शर्त यह है कि वो मोमिन हो। पर जब वो मोमिन होगा, यानी दो चीज़ें हैं, एक ईमान यानी अकीदा उसका सही होना चाहिए, दूसरा अमल सही होना चाहिए। अगर अकीदा और अमल दोनों इंसान के सही हैं तब उस इंसान को हयात तय्यबा मिलेगी। अगर आप चाहते हैं कि हयात तय्यबा आपको मिले, जो इमाम ने कहा कि इस रिज़्क़ से मुराद तय्यबात से मुराद वरज़क़नाहुम मिनत तय्यबात, हमने इंसान को बनी आदम को तय्यबात का रिज़्क़ अता किया है। जिस वक्त आप इसको दुआ में देखिएगा तो और वसअत इसमें मिलेगी तय्यबात में, रिज़्क़ में, कि कौन कौन सी चीज़ें रिज़्क़ होती हैं, किस चीज़ के बारे में कहा गया है कि तुम इसके लिए दुआ करो कि खुदावंद आलम हमको ये रिज़्क़ अता फरमा। तो सबसे पहली चीज़, अगर आप ये चाहते हैं कि हयात तय्यब इंसान को मिले, बनी आदम को मिले, तो हयात तय्यब उस इंसान को मिलेगी, बनी आदम में से उस औलादे, उस बेटे को मिलेगी कि जिसके अंदर दो चीज़ें पाई जाएं, एक ईमान यानी अकीदा सही हो, दूसरे अमल सही हो। अगर सिर्फ और सिर्फ अकीदा है, अमल नहीं है, और अगर सिर्फ और सिर्फ अमल है लेकिन अकीदा नहीं है, अगर दोनों चीज़ें एक साथ नहीं होंगी तो फिर हयात तय्यब उसको नहीं मिल सकती। अगर हयात तय्यब चाहिए, अगर हयात तय्यबा चाहिए तो खुदावंद आलम कहता है कि हम तुमको हयात तय्यबा अता करेंगे, लेकिन शर्त के साथ, मन अमिल सालिहन, शर्त यह है कि जो अमल सालेह अंजाम दे और मोमिन भी हो, तब हम उसको क्या करेंगे, हयात तय्यबा अता करेंगे। दूसरे ज़ुर्रियत तय्यबा खुद कुरान मजीद में इस्तेमाल होता है कि रब्बे हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबा, एक नबी दुआ मांग रहा है, यानी इसका मतलब ये है कि औलाद ज़ुर्रियत तय्यबा की दुआ खुद नबी मांगता है। बस हर इंसान की जिम्मेदारी है कि वो अपने लिए इस रिज़्क़ की दुआ करे कि परवरदिगार हमको ज़ुर्रियत तय्यब अता कर। अगर हमको ज़ुर्रियत अता करना, अगर औलाद अता करना, तो कौन सी औलाद की जो ज़ुर्रियत तय्यबा, तो रब्बे हबली मिन लदुनका, अपने पास से, यानी ये भी अगर ज़ुर्रियत तय्यबा भी अगर इंसान को मिलेगी तो वो भी सिर्फ खुदावंद आलम की जानिब से मिलेगी, किसी और की जानिब से नहीं मिलेगी। तीसरे है रिज़्क़ तय्यब। रिज़्क़ तय्यब के लिए कुरान मजीद में मुख्तलिफ चीज़ें जिक्र हुई हैं। कभी रिज़्क़ तय्यब के लिए मसाकिन यानी रहने की जगह, जहाँ पर इंसान रह रहा है, मकान क्या है, ये एक रिज़्क़ है, जाए सुकून, कि जहाँ पर जाकर इंसान को सुकून मिले, करार मिले, तो कभी उसके लिए कहा गया कि मसाकिन तय्यबा। सूरह तौबा आयत नंबर 72 में, सूरह तौबा आयत नंबर 72 में मकान तय्यब का, मसाकिन तय्यबा का तज़किरा किया गया। दूसरी चीज़ कि जिसको रिज़्क़ तय्यब कुरान मजीद ने जिक्र किया, सूरह यूनुस आयत नंबर 10, रिहन तय्यबा, अच्छी फिजा, अच्छा माहौल। असल समंदर का तज़किरा है कि हम इंसान को समंदर में सैर कराते हैं, उस समंदर में जब वो कश्ती में चलता है तो हम उसको रीह तय्यब अता करते हैं कि जिससे उसको हयात मिलती है, जिससे उसको शादी मिलती है, यानी सुकून मिलता है, वगैरह वगैरह तमाम चीज़ उसमें जिक्र है और मुख्तलिफ मकामात पर ये जिक्र हुआ है। तो दूसरी चीज़ रीह तय्यब को रिज़्क़ कहा गया, सूरह यूनुस आयत नंबर 10। तीसरी चीज़ सलाम को मुबारक तय्यबा कहा गया, यानी एक दूसरे को सलामती की दुआ देना, मुबारकतन तय्यबा या मुबारकन तय्यबा, यानी तुम एक दूसरे को सलाम करो, लेकिन ये जो सलाम करना तो देखो वो तय्यब मुबारक हो, तय्यब हो। ऐसा नहीं कि तुम उसके लिए बद्दुआ करने लगो,
बददुआ की दुआ नहीं है, बल्कि उनसे कहा कि तुम उसके लिए ऐसी दुआ करो कि जो बेहतर हो। ये सूरे नूर आयत नंबर 61। और चौथी चीज के जिसको रिज़्क़ तय्यब करार दिया गया है वो बल्दतन तय्यबा, यानी जहां पर आप जिंदगी बसर कर रहे हैं, गांव देहात शहर जो भी हो, अगर एक अच्छा माहौल अच्छी जगह हर एतबार से इंसान को मिल जाए तो ये सबसे बड़ी नेमत है। माहौल के एतबार से, फिजा के एतबार से, इसके एतबार से, उसकी तमाम के तमाम एतबार, तो अगर वो तमाम की तमाम मिल जाए तो ये रिज़्क़ तय्यब। तो बस पहली चीज़ कि हमारी करामत यानी बनी आदम की करामत में और फरिश्तों की करामत में यह है कि वहाँ पर ताक़ीद नहीं है। जितनी करामत की अक़साम आप तसव्वुर कर सकते थे वो तमाम के तमाम फरिश्तों के अंदर नहीं, लेकिन खुदावंद आलम ने इंसान के अंदर रखी। दूसरे क्या है कि जितनी भी यानी खुद खुदावंद आलम अपनी अजमत को इसी इंसान की करामत के ज़रिए से बयान कर रहा है। तो जब वो खुद अजीम हो कि जो जिसके अंदर तमाम के तमाम सिफ़ात व कमालात पाए जाते हैं, कि जो मंबा है महवर है तमाम सिफ़ात व कमालात का, अब जो इसकी जिसको वो करामत व शराफत अता करेगा तो उसके अंदर भी तमाम के तमाम सिफ़ात व कमालात रख देगा। ये अदबी एतबार से जो चंद नुकात हैं मैंने आपके सामने इसको बेहतर, जितनी भी बेहतर तरीके से आप इसको बना सकते हैं, आप उन अंदाज में बनाकर एक बेहतर से बेहतर मवाद आप इसके लिए जमा कर सकते हैं। आज मुझे आपके सामने यानी अब तारीखी एतबार से कि तस्खीर कायनात के लिए मैंने दो जुमले, एक पूरी कायनात को इंसान के लिए मुसख्खर किया गया उसकी कुछ मिसालें, और दूसरे कि अगर इंसान कदम खुद आगे बढ़ाए, पहले खुद इंसान कदम आगे बढ़ाए फिर मंजिले कमाल तक पहुंचाना खुदावंद आलम की जिम्मेदारी। यानी मैंने कदम बढ़ाया, मैंने कदम उठाया, कदम उठाना मेरी जिम्मेदारी, इस कदम उठाने की सलाहियत भी खुद खुदावंद आलम ने मुझको अता की। लेकिन अगर उसी सलाहियत उसी इस्तेदाद को मैं इस्तेमाल करके कदम उठाऊं तो फिर मंजिले कमाल तक पहुंचाना खुदावंद आलम की जिम्मेदारी। तो इसके लिए चंद नमूने मैं आपके सामने जिक्र करूं, और आप इन बुजुर्ग हस्तियों की तारीफ ज़रूर पढ़ें। जिस वक्त आप पढ़ेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि इन बुजुर्ग हस्तियों ने किन किन मराहिल से गुजरकर इस बुलंदी और इस मकाम को हासिल किया है कि जो अहले बैत के नज़दीक और खुदा के नज़दीक उनको हासिल है। जिस वक्त आप जनाबे बिलाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी को देखेंगे और उनके ईमान लाने के मुताल्लिक़ पढ़ेंगे तो आपको कुछ बातें नज़र आएंगी, कुछ ऐसी सिफ़ात हैं कि जो जनाबे बिलाल के अंदर हैं, उसके अलावा किसी दूसरे के अंदर नहीं। मैं उनके ईमान के मुताल्लिक़ सिर्फ एक मिनट के अंदर एक जुमला कि तारीख़ ये बयान करती है कि जब जनाबे बिलाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ग़ुलामी की ज़िंदगी बसर कर रहे थे तो पूरे दिन बनी उमैया की, उसमें अबू सुफियान है, उसकी बीवी है और तमाम के तमाम, इनकी बकरियों को रेगिस्तान में चाहे गर्मी हो चाहे जैसा मौसम, उसमें जाकर पूरे दिन चराया करते थे। जिसने जो कहा फौरन वो अमल अंजाम दे रहे हैं। और जब वापस आ जाते थे शाम के वक्त, जब वापस आते थे उनको लेकर, तो फिर इनके हवाले एक यानी अनाज कर दिया जाता था बहुत ज़्यादा कि अब बैठकर उसको पीसना शुरू करो। वो पहले ही चक्की हाथ से पीसा जा रहा है। तो पूरे दिन बकरियों को चराना, भेड़ों को चराना, और फिर जब वापस आ गए तो उनके हवाले इतना अनाज कर देना कि अब वो उसको पीसते रहे। तारीख ये बयान करती है कि जिस वक्त वो वापस आते थे यानी उनको चराकर बकरियों को, जानवरों को, तो थककर चूर हो जाते थे। रात रात भर यानी चक्की चला रहे हो, गिरिया कर रहे हैं। तो एक मर्तबा पैगम्बर अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मकान के करीब से गुजरे के जहाँ पर ये रो रहे थे, फरियाद कर रहे थे, गिड़गिड़ा, एक अजीब दर्द था उस रोने में।
عجیب کیفیت تھی اس گریے میں کہ پیغمبر اکرم کے بڑھتے ہوئے قدم رک گئے کہ آخری کس کی آواز ہے جو شب کے سناٹے میں ایسے گریا کرتا ہے، پھوکا کرتا ہے. تو فوراً رکے، داخل ہوئے تو کیا دیکھا کہ ایک سیاہ فام غلام جو اپنے گھٹنوں پر اس طرح سے گھٹنوں میں سر دیے ہوئے اور رو رہا ہے، فریاد کر رہا ہے، گڑ گڑا رہا ہے کہ کیا ان دنیا والوں کی نظروں میں میں انسان نہیں ہوں؟ میرا بدن گوشت اور پوست کا نہیں ہے؟ کیا مجھے تھکاوٹ محسوس نہیں ہوتی ہے؟ کیا مجھے نیند نہیں آتی ہے؟ اس طرح کے جملے اپنی زبان سے ادا کر رہے ہیں. پیغمبر قریب گئے، جانے کے بعد کہا کہ بھائی کیا ہو گیا، تم کیوں پریشان ہو، کیوں گریا کر رہے ہو، کیوں فریاد کر رہے ہو؟ اس نے کچھ نہیں کہا، صرف ایک جملہ کہا کہ میں تم سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. کہا کیا؟ کہا یہ بتاؤ کہ میرا بدن اسی گوشت اور پوست سے بنا ہے کہ نہیں بنا ہے کہ جس سے تمہارا بنا ہے؟ کہا ہاں. کا کام کرنے کے بعد جو انسان پورے دن کام کرے کیا اس کو تھکاوٹ نہیں ہوگی، اس کو نیند نہیں آئے گی؟ کہا کا سنو، میں غلامی کی زندگی بسر کر رہا ہوں، پورے دن بیابان میں جانوروں کو چراتا ہوں، ان کی بھیڑ اور بکریوں کو چراتا ہوں. جب خستہ حال وہاں سے آتا ہوں تو 2-4 لقمے کھانے کو دیتے ہیں، پھر اس کے بعد مجھے اس کام پر لگا دیتے ہیں کہ جو صبح تک مجھ کو تیار کرنا ہے، اور میں پوری رات اس کو پیستا رہتا ہوں، تب جا کر صبح تک کہیں یہ پس پاتا ہے اور پھر میں اپنے اسی کام پر نکل جاتا ہوں. کیا مجھ کو نیند نہیں آتی؟ میں نہیں کہتا ہوں کہ کیسے انسان ہیں جو میرے اوپر ایسا ظلم کر رہے ہیں. تو پیغمبر نے بھی کچھ نہیں بتایا. اس کے بعد کہا کہ اچھا ایسا بھائی جاؤ، تم بیٹھ، تم سو جاؤ، آج میں تمہاری جانب سے آٹا پیستا ہوں. تو تاریخ نے بتایا کہ کئی دن تک مستقل پیغمبر اکرم رات میں وہاں جاتے رہے، وہاں جاتے تھے، ان سے کہتے تم سو جاؤ، تمہاری جگہ میں کام کرتا ہوں. تو جب کئی دن تک اسی طریقے سے پیغمبر یہ کام کرتے رہے تو ایک دن اس نے پوچھا کہ آخر یہ بتاؤ کیا تم عربی نہیں ہو؟ میں عربی ہوں. کہا کہ تمہارے دل میں مجھ غلام کے لیے، سیاہ فام غلام کے لیے کہ جس کی کوئی قدر نہیں، جس کی کوئی اہمیت نہیں، تمہاری نظروں میں میری کہ تم میری جگہ آ کر کام کرتے ہو. تب میرے پیغمبر نے کہا کہ تم نے سنا ہے کہ اس مکے میں کوئی محمد نام کے آدمی نے اپنی نبوت کا دعویٰ کیا ہے؟ کہا میں نے سنا ہے کہ کوئی ہے محمد نام کا کہ جس نے نبوت کا دعویٰ کیا. کہا تو سنو، وہ نبوت کا دعویٰ کرنے والا نہیں ہے. تو فوراً جناب بلال قدموں میں گر گئے، اور گرنے کے بعد کہا کہ واقعاً آپ ہی نبی ہو سکتے ہیں کہ جس کو غلاموں کا بھی اتنا درد ہے. اس کے بعد انہوں نے کلمہ پڑھا اسی وقت. یعنی اگر انسان اپنے آپ کو پہچاننے پر آئے، اگر انسان راہ راست پر آنا چاہے تو صرف ایک عمل کے ذریعے سے، یا میں کہوں کہ اگر انسان کسی دوسرے کو اسلام کی جانب دعوت دینا چاہے تو صرف ایک عمل کے ذریعے سے بھی دعوت دے سکتا ہے اور اس کو مسلمان بنا سکتا ہے. تو کلمہ پڑھا، کلمہ پڑھنے کے بعد جیسے کلمہ پڑھا پھر اس کے بعد مصیبتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا. اب یہ کہ جناب بلال نے قدم اٹھایا، لیکن جب قدم آگے بڑھایا پھر اس بڑھے ہوئے قدم کو انہوں نے پیچھے نہیں ہٹایا. اتنی اذیتیں جناب بلال کو دی گئی کہ اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو احساس ہوگا کہ ایک بندے کے اوپر جتنی مصیبتیں ہو سکتی ہیں وہ تمام کی تمام مصیبتیں جناب بلال کو دی گئی. لیکن جب مصیبتیں، مصائب و آلام، تکلیف برداشت کرتے کرتے بے ہوش ہو جاتے تھے، لیکن آخری وقت تک ایک ہی جملہ زبان سے نکلتا تھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کبھی اس سے پیچھے نہیں ہٹے. تو ادھر یہ زندگی تھی کہ ایک قدم آگے بڑھایا پھر اس سے پیچھے نہیں ہٹے. تو جو بلال غلامی کی زندگی، اور یہ تاریخ نے بیان کیا کہ جناب بلال یعنی دوسرے ممالک میں، حبش کے رہنے والوں میں سب سے پہلے انسان ہیں کہ جنہوں نے کلمہ اسلام پڑھا. فوراً کلمہ پڑھا، مصیبتوں کا سلسلہ شروع ہوا. بار بار کبھی کبھی پیغمبر کی خدمت میں آتے تھے، رسول اللہ مصیبتیں برداشت نہیں ہوتی، بتائیے کیا. تو پیغمبر ایک جملہ کہتے تھے، بلال صبر کرو،
خدا بند عالم تم کو وہ عزت و شرافت عطا کرے گا کہ اس عرب میں پھر وہ کسی کو عطا نہیں، تم سے پہلے وہ کسی کو عطا نہیں کی جائے گی جو شرف و کرامت تم کو عطا کی جائے گی۔ جب پیغمبر ہجرت کر کے مدینہ آ گئے اور آنے کے بعد مسجد بنی، تو جو آج جس کے اوپر تمام عالم اسلام، جس وقت آپ اذان کی فضیلت پڑھیے گا تو آپ کو نظر آئے گا کہ اذان کیا ہے اور اس کے ثواب کیا ہے، تمام کی تمام چیزیں۔ تو جو سب سے پہلا شرف جناب بلال کو پیغمبر نے عطا کیا وہ یہ کہ پیغمبر نے جناب بلال کو اپنا مؤذن قرار دیا۔ مؤذن کا مطلب کیا ہے؟ یعنی خدا کی عبادت، خدا کی وحدانیت، رسول کے رسالت کی جانب آواز دینے والا، بلانے والا۔ تو جو سب سے پہلی آواز عمومی طور پر بندوں کو خدا کی عبادت کے بلانے کے لیے اس کائنات میں گونجی ہے وہ بلال کی آواز تھی۔ وہ آواز بلال تھی کہ جو پوری کائنات میں سب سے پہلے، اور اذان کی تعلیم بھی پیغمبر نے جس کو سب سے پہلے دی ہے وہ جناب بلال، ان کی زبان سے یہ کلمات نکلے ہیں تب دنیا والوں کو پتا چلا۔ تو کرامت یعنی ایک قدم انہوں نے آگے بڑھایا تھا، تو جو غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے پیغمبر نے ان کو اٹھا کر اتنا شرف عطا کیا کہ آج پورا عرب جناب بلال کے قدموں کے نیچے ہے اور بلال پورے عرب سے اوپر ہے۔ اور جب مکہ آئے ہیں جہاں پر وہ غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے، پھر خانہ کعبہ پر جناب بلال کو کھڑا کرنے کے بعد کہا کہ اب آواز دو، دنیا کو پتا چلے کہ جو غربت میں کلمہ پڑھتا ہے، جو غربت میں اسلام کو اختیار کرتا ہے، ہم جب اس کو کرامت و شرافت عطا کرنے پر آتے ہیں تو پھر کائنات میں وہ شرف عطا کرتے ہیں کہ جو کسی صاحب زبان، صاحب خاندان، یعنی جو خاندان والے ہوتے ہیں، جو شرف والے جو اپنے آپ کے لیے شرف سمجھتے ہیں، ہم وہ کرامت ان کو بھی ادا نہیں کرتے کہ جو کردار اور ایمان کی بنیاد پر ہم ایک نیک انسان کو عطا کرتے ہیں۔ من عمل صالحا من ذکر او انثی فهو مؤمن فلنحیینہ حیاتا طیبہ، یہ تھی حیات طیبہ۔ معلوم ہے جب پیغمبر کی شہادت یا وفات ہو گئی ہے اور پھر پیغمبر مدینہ چھوڑ کر چلے گئے، وہ جناب بلال مدینہ چھوڑ کر چلے گئے، شام کی طرف کوچ کر گئے تھے، تو پھر ایک مرتبہ جب یہ مدینہ آئے ہیں واپس تو تاریخ یہ بیان کرتی ہے، یعنی بہت سے ہیں کہ اہل سنت کی یہ ہے کہ ابو بکر نے ان کو بلایا کہ آ جاؤ، تو وہ آگے، پھر آنے کے بعد کہا کہ اذان دو، لیکن جناب بلال نے منع کر دیا کہ میں پیغمبر کے علاوہ کسی کے لیے اذان نہیں دوں گا۔ تو انہوں نے ذکر کیا کہ فوراً امام حسن امام حسین کو بلاؤ، جب وہ کہیں گے تو یہ اذان دیں گے۔ امام حسن اور امام حسین کو بلایا گیا، جب امام حسین اور امام حسن نے کہا تب جناب بلال نے آواز اذان دی۔ دوسری یہ ہے کہ خود پیغمبر کو جناب بلال نے خواب میں دیکھا اور ایک جملہ کہا خواب میں، اے بلال، پورے عرب نے ہم کو چھوڑ دیا تھا، میری بیٹی کو، میری اولاد کو پورے عرب نے چھوڑ دیا، کیا تم بھی مجھ کو بھول کر، میری اولاد کو بھول کر یہاں پر آ گئے ہو؟ تم کو میری یاد نہیں آتی؟ بلال، میری بیٹی تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ جناب بلال آئے، تو جب جناب بلال مدینے کی سرحد میں داخل ہوئے ہیں تو تاریخ یہ بیان کرتی ہے کہ جیسے ہی اہل مدینہ کو پتا چلا ہے کہ بلال آ رہے ہیں، پورا مدینہ سمٹ کر باہر آ گیا بلال کے استقبال کے لیے۔ اور جب مدینہ والوں نے بلال کے استقبال کیا تو بلال نے ایک جملہ کہا، اللہ، مجھ غلام کی یہ اہمیت، لیکن تم نے اہل بیت کے ساتھ کیا کیا؟ اور اس کے بعد آنے کے بعد در سیدہ پر آنے کے بعد کہا، بی بی، آپ کے بابا نے مجھ کو بھیجا ہے، میں آپ کی خدمت میں آئی ہوں۔ کہا کہ بلال، میں تم سے کچھ نہیں چاہتی، صرف میرے بابا کا زمانہ مجھ کو ایک مرتبہ یاد دلا دو۔ عجیب و غریب داستان ہے، کبھی آپ پڑھیے اس کو جناب بلال کی۔ کہا میں چاہتی ہوں کہ ایک مرتبہ میرے لیے تم اذان دو۔ تو جناب بلال نے کہا، بی بی، میں نے قسم تو کھائی تھی کہ میں رسول کے بعد پھر کسی کے لیے اذان نہ دوں گا، لیکن چونکہ آپ رسول سے الگ نہیں ہیں لہٰذا آپ کہتی ہیں تو میں اذان دے دوں۔ اور پھر اس کے بعد جس وقت جناب بلال نے آواز تکبیر بلند کی ہے کہ ہر طرف دیوار سے صرف رونے کی آواز آ رہی تھی کہ آج مؤذن رسول اللہ اذان دے رہا ہے۔ اور جو دوسری مساجد میں جاتے تھے آج وہ بھی مدینے کی مسجد کی طرف رواں دواں تھے کہ آج مؤذن رسول اذان دے رہا ہے۔ یہ کیا تھا؟ کس نے شرافت و کرامت کی؟ کل جس بلال کی کوئی اہمیت نہیں تھی عرب والوں کی خدمت میں،
آج اس بلال کو اتنی احترام کی نظروں سے دیکھا جا رہا ہے کہ مؤذن رسول آزان دے رہا ہے، چلو پھر زمانے رسول آ گئے۔ اور کیوں اذان چھوڑی تھی، اس کی ایک پوری وجہ۔ تو خدا اگر ہم ایک قدم آگے بڑھائیں گے تو خدا بند عالم ہم کو وہ شرف و کرامت عطا کرے گا کہ پھر کائنات میں کسی کو وہ شرف اور کرامت عطا نہیں کرے گا۔ چلو انشاءاللہ پھر کل، لیکن اس کے لیے کہ تصویر کائنات کے لیے آپ جناب آپ اس طرح، میں اس کو اس طریقے سے بیان کر سکتا ہوں کہ خود جناب بلال کے بارے میں ہے کہ ایک مرتبہ کچھ لوگوں نے، کچھ اصحاب پیغمبر کے زمانے میں ان کو اذان نہیں دینے دی، خود جا کر کھڑے ہو گئے۔ تو تاریخ یہ بیان کرتی ہے کہ رات نہیں ڈھلی، سورج نہیں نکلا، جب وہ پیغمبر کی خدمت میں آئے، یا رسول اللہ اذان ہو گئی چلیے، تو پیغمبر نے کہا کہ ابھی صبح کہاں ہوئی، نہیں اذان ہو گئی ہے، اذان دے دی کہ ٹائم ہو گیا۔ کہ جب تک بلال اذان نہیں دیں گے تب تک رات ڈھلے گی نہیں اور دن نکلے گا، سورج طلوع نہیں ہوگا۔ تو خود اختیار تھا کہ جو صرف ایک آواز اذان کے اوپر رات کو روک دے، سورج کو طلوع نہ ہونے دے، دن کو نہ نکلنے دے۔ اگر ہمارا کردار ایسا ہو جائے تو پھر انسان تصویر کائنات کر سکتا ہے۔ دوسرے، آپ زمین، جیسے بہت سے شہداء کی قبروں کو کھودا گیا، جناب حجر ہیں ان کی قبر کو آج ہمارے زمانے میں کھودا گیا، دوسرے خود جناب حر ہیں ان کی قبر کو کھودا گیا، اور دیگر ایسے شہداء ہیں کہ جن کی قبر کو کھودا گیا۔ جب کھودا گیا تو لاش طیب سالم ملی، تو خود زمین کا ان کو ختم نہ کر دینا اس بات کو بیان کرتا ہے کہ وہ زمین کے اوپر اختیار رکھتے تھے کہ خود زمین بھی ان کو، ان کی لاش کو، ان کے جسم کو سڑا اور گلا نہیں پایا۔ اور انشاءاللہ اس کے علاوہ اور دوسری مثالیں کیا کر وقت ملا میں آپ کے سامنے، بس ہم کو یہ سوچنا ہے کہ ایک ہم کو عمل صالح، دوسرا ایمان، تو پھر انشاءاللہ ہم کو یہ تمام کی تمام چیزیں حاصل ہو جائیں۔ وصلی اللہ علیہ رسول